براہ راست آپ کو لیے چلیں گے. وفاقی وزیر امیر مقام اس وقت ورکر سے خطاب کر رہے ہیں. اس منڈیٹ کے لیے کچھ کرنا چاہیے تھا, یہ اس ترغیب کے لیے آئے. یہ ترغیب قابل قبول نہیں کہ آپ صرف اس کے لیے آئے کہ لوگوں کو دوبارہ اکسائے, اداروں کے خلاف اکسائے, اس وردی کے خلاف. میں کہتا ہوں خاکی وردی کے خلاف جو آپ اور آپ کی ٹیم کام کر رہے ہیں, یہ کسی انڈیویجول کی نہیں پورے پاکستان کی دشمنی کرتا ہے. جو سوشل میڈیا میں آپ نے کیمپین شروع کیے کہ لوگوں کی نفرت پیدا ہو جائے, وہ نفرت پیدا ہو جائے کس کا فائدہ ہوگا؟ ہمارے دشمن کا فائدہ ہوگا. نقصان کس کا ہوگا؟ پاکستانیوں کا ہوگا, بشمولی آپ کے پارٹی کا. کیونکہ اس لوگوں نے دیکھا ہے جب مشکل میں پڑے, اگر سیلابوں میں پڑے, زلزلوں میں پڑے, اس سوات کی عوام سے بہتر کون جانتا ہے. اپنے ملک میں ہم آئی ڈی پیز بنے, مہاجر بنے, ایسے نکل گئے دہشت گردی میں, یا پاکستان کا جھنڈا ختم ہوا, پاکستان کی جھنڈا دوبارہ لہرانے میں دیکھا ہے. تو آپ اگر اس کی اس طرح عام لوگوں کے ذہنوں میں یہ تاثر ڈالے تو میرے خیال میں انڈیا کی وہی راہ سے زیادہ کام آپ کر رہے ہیں. راہ سے زیادہ کام یہ جو ابھی آپ کو سنی اتحاد کہتے, پی ٹی آئی کہتے, اس کا لیڈر اور اس کے ورکر کر رہے ہیں, جو انتہائی قابل افسوس ہے. یہ ملک آپ کا بھی, ہمارا بھی ہے, یا آپ بھی رہتے ہم بھی رہتے, اے پاکستان رہے تو آپ سیاست کریں گے. بہت افسوس کی بات, آپ کو اس طرح لیڈر آپ کو ملا ہے, آپ اس طرح لیڈر کی پیروی کر رہے ہیں جس کا ایجنڈا پاکستان نہیں, اس کا ایجنڈا صرف اور صرف اپنا ذات ہے. کہتے ہیں اگر عمران رہے پھر تو ٹھیک ہے, عمران باہر نہ ہو پاکستان نہ رہے پھر بھی خیر. پاکستان کی آپ سوچتے نہیں, وہی جو آپ کے باہر سے لوگ بیٹھے ہوئے وہی سے جو کچھ آ رہا ہے سارے عوام جانتے ہیں. مگر میں کہتا ہوں کہ وہ وقت دور نہیں, بہت جلد ابھی لوگوں کو احساس ہو رہا ہے, ریئلائز کر رہے ہیں کہ آپ کا ایجنڈا کیا ہے, آپ کا سوچ کیا ہے اور آپ کا فکر کیا ہے. ہم آپ کی سوچ اور فکر کی بھرپور مذمت کرتے, کنڈیم کرتے. یہ مسلم لیگ, یہ سبز جھنڈے والے, انہوں نے پاکستان بنایا تھا قائد اعظم کی لیڈرشپ میں, اور ابھی نواز شریف اور شہباز شریف کی لیڈرشپ میں اس کا تحفظ کر کے رہیں گے. یہ پاکستان کا جھنڈا بھی رہے گا, یہ پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ یہ ادارے بھی رہیں گے. ہماری یہ کہ ادارے مضبوط ہوں سارے مضبوط ہوں گے, اور میں ہماری یہ توقع عدلیہ سے بھی, ساری قوم دیکھ رہے اور ہم بھی دیکھ رہے, بہت توقعات ہماری وابستہ ہے کہ اپنی ذاتی پسند ناپسند سے ہٹ کر کسی کا کیا سوچ ہوگا کسی کا کیا, مگر ہمیں یقین ہے ان پر بھروسہ ہے کہ وہ آئین اور قانون کے مطابق اس ملک میں فیصلے دیں گے. اور وہی جو لوگ جنہوں نے اس ملک کے خلاف سازش کی, اس ملک میں خون بہانے کی سازش کی, یہ آپ دیکھ رہے ہیں. میں ملاکنڈ ڈویژن میں کھڑا ہوا آج, تو میں آپ کو کہتا ہوں کہ اس ٹول پلازا میں کون سے اور لوگ آ گئے, آپ کے لوگوں نے اس کو اڑا کے رکھ دیا ہے سوار ٹول پلازا. اس کے ساتھ آپ نے وہی دیر سکاؤٹس میں اندر گھس کر اس کی ساری ریکارڈ اور آگ لگائی اور سب کچھ کر دیا. آپ کا مقصد یہ تھا, وہی آگے اگر میں ملاکنڈ میں ہی بات کرو, آگے جا کر سکول کا کس طرح بیڑا غرق کیا وہی تیمر گرم ہے, اور سارے سڑکیں اور سب کچھ بلاک کر دیے, پوری زندگی پاکستان میں مفلوج کرا دی. آپ کے لیڈر کا ایجنڈا اور اس کے وہی لوگ جو باہر بیٹھے, صرف اور صرف یہ تھا کہ اس طرح کرتے دوسری طرف سے ریئیکشن آئے گی, خون بہے گا لوگوں کا. تو آپ نے وہی خون بہانے کا جو پروگرام بنایا تھا کہ ہزاروں لوگوں کے خون بہنے سے یہ ملک نہ رہے گا اور پاکستان نہیں رہے گا, مگر اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ وہ پاکستان قائم دائم ہے اور انشاءاللہ قائم دائم رہے گا. وہی لوگ جو اس کی سٹیٹ کے ساتھ اور اس ملک کے ساتھ دشمنی ہے, آخر میں ان کو شکست ہوگی, اور ابھی لوگوں کو فیل ہو رہا ہے. کل گراسی گراؤنڈ میں ثابت کر دیا کہ اتنی محنت کے باوجود آپ کے پاس کتنے لوگ سننے کے لیے آئے, اور میں کہتا ہوں وہ دن دور نہیں ہے کہ آپ کا نام و نشان بھی نہیں رہے گا. ہمارے ان جوانوں کو بھی سمجھ آ جائے گا
जो जवान आपने इसी तरह लगा दिए कि कौन इस मुल्क के साथ मुखलिस है, कौन पाकिस्तान चाहता है, किसी का सोच पाकिस्तान के साथ है। फाकी वजीर सैफरान इंजीनियर अमीर आपको ये बता दें कि इस वक्त वफाकी वज़ीर अमीर मकाम गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि इदारों और वर्दी के खिलाफ बात करने वाला पूरे पाकिस्तान के साथ दुश्मनी कर रहा। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।